السلام علیکم، کیسے ہیں تمام دوست؟ یقیناً ٹھیک ہوں گے، گڈ ہوں گے، ہیپی ہوں گے۔ اچھا، کچھ لوگ جو ہیں وہ بیچارے ٹی وی پہ بیٹھے ہیں، گھروں میں بیٹھے ہیں، کیونکہ چھٹیاں ہیں، گھروں میں بیٹھے ہوئے ہیں اور گھروں میں انہوں نے ٹی وی لگایا ہوا ہے، کسی نے ایکسپریس نیوز، جیو نیوز، فلاں نیوز، یعنی ہر بندہ نیوز سنی جا رہا ہے، ٹینشن میں پڑی جا رہا ہے، اور وہ روزانہ سنتا ہے اتنے فلاں ملک میں فوت ہو گئے، اتنے فلاں ملک میں فوت ہو گئے۔ تو ایک چیز آپ کو بتاؤں کہ اپنے اندر موٹیویشن پیدا کیجیے۔ موٹیویشن کے بغیر تو ویسے ہی آپ مردہ ہو جاتے ہیں۔ وہ ضروری نہیں کہ میڈیا دیکھتے ہیں، میڈیا ایک سب سے بڑی بیماری ہے۔ جن ملکوں میں دیکھ لیں میڈیا نہیں ہے آج بھی دنیا، اس وہاں پہ دوسرے لوگ خوش ٹھیک ہیں، اور جو میڈیا کے نزدیک ہیں وہ کسی کو بلڈ پریشر ہے، کسی کو ٹینشن ہے، وہ سمجھتے ہیں کہ پتہ نہیں پوری دنیا ہی گھر کو نکوائی ہوئی ہے۔ تو ایک چیز آپ کو بتا دوں کہ یہ میڈیا سے اس سے ہٹیں، یہ جو ٹائم ہے آپ کے پاس اس میں توبہ کریں، اللہ کا نام لیں، اور اس کے علاوہ ایک جو ہے اکانومی، کیونکہ یہ جو آگے کنڈیشن آنے والی ہے، یہ آگے کرونا کے بعد جو صورتحال ہے، کچھ تو بیچارے ویسے ہی اس سے ملکوں کے ملک جو ہیں وہ ڈیفالٹ کر گئے ہیں اور کرائسس میں چلے گئے ہیں۔ امیر ترین ملک بھی اس کرونا کی وجہ سے جو ہے نا نقصان میں چلے گئے ہیں۔ لیکن اس کے بعد کیا ہوگا؟ اس کے بعد کرونا کے بعد کی جو دنیا ہوگی اس میں یہ ہوگا کہ کرائسس آیا ہوگا، اچھا خاصا کرائسس آیا ہوگا، جس میں آپ کو قلت ہوگی پیسے کی، کھانے پینے کی، اجزاء کی۔ اچھا، کچھ لوگ نا، ابھی میں نے لاسٹ ویڈیو اپلوڈ کی تو کچھ لوگوں نے کہا کہ یار آپ لوگوں کو بزنس کی پڑی ہے، ادھر عذاب آیا ہوا ہے۔ تو بالکل ان کی بات ٹھیک ہے، میں نہیں کہتا کہ سب کچھ بزنس ہی ہے اور اسی میں ہی سارا کچھ ہونا ہے، لیکن آپ کو ایک چیز بتا دوں، اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں بھی بہت بڑا میسیج دیا ہوا ہے، نماز پڑھو، زکات دو۔ یہ بہت بڑا میسیج ہے جو سمجھ جائیں گے، کیونکہ لوگ سمجھتے نہیں ہیں۔ نماز پڑھنے کا مطلب صرف یہ ورڈ نہ سمجھیں کہ نماز پڑھیں اور زکات دیں، اس کا بہت بڑا میننگ ہے جو اللہ تعالیٰ نے دیا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ آپ عبادت بھی کریں، نہ ہی سارے عبادت پہ لگ جائیں گے، نہ ہی سارے پیسے کے پیچھے لگ جائیں گے، ہر ایک کے لیول پہ جو ہے کرنا ہوتا ہے۔ 80% عبادت، 20% اپنے رہن سہن کے لیے، کھانے پینے کے لیے کوشش، یہ ہوتا ہے۔ 80% آپ نے اللہ تعالیٰ کو یاد کرنا ہے، ہر پل شکر ادا کرنا ہے، ہر پل آپ نے اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی جو چیزیں ہیں اس کا شکر ادا کرنا ہے۔ اگر فرض کریں مجھے یہ شرٹ ملی، اس پہ شکر ادا کریں، کیونکہ بہت ساری دنیا میں ایسے لوگ ہیں کہ جن کے پاس یہ شرٹ نہیں ہے، تو مجھے چاہیے کہ میں اس پہ شکر ادا کروں۔ اگر میں نے ایک ٹائم کا کھانا کھایا اور میں نے پیٹ بھر کے کھا لیا، تو مجھے اس پہ شکر ادا کرنا چاہیے کہ بہت ساری دنیا میں ایسے لوگ ہیں جن کے پاس نہیں ہے اور ہمیں مل گیا۔ اس کے بعد یعنی کہ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ کو دن میں 5 نمازیں، قرآن مجید، تلاوت اور اللہ کے ذکر کے لیے ٹائم الگ مینیج کرنا ہے، اور اپنی جو ڈیلی ضروریات ہیں اور جو مصروفیات ہیں ان میں اپنے لیے اپنے روزگار بنانا ہے، وہ ایک الگ ہے، جو کہ اللہ تعالیٰ نے بھی فرمایا کہ دین اور دنیا جو ہے وہ چلتے ہیں۔ ایسا نہیں ہوتا کہ صرف دین چلتا ہے، اور ایسا بھی نہیں ہوتا کہ صرف دنیا چلتی ہے۔ ایک اللہ تعالیٰ نے ایک نظام بنایا ہے، 80% آپ نے دین کو ٹائم دینا ہے، 20% اپنے آپ کو ٹائم دینا ہے، جس میں 10% آپ نے فیملی کو ٹائم دینا ہے، اور 10% آپ نے ایفرٹس کرنی ہے اپنے رہنے کے لیے، کہ اللہ کی دی ہوئی جو چیزیں ہیں اس میں سے ارن کرنے کے لیے، اور اس سے اپنے حصے کی جو آپ کی قسمت میں یا آپ کی سٹرگل میں لکھی ہوئی ہیں وہ سٹرگل لینے کے لیے۔ اب جب آپ کمائیں گے، آپ زیادہ کمائیں گے، ابھی تو کچھ، کیونکہ صدقہ بھی واجب ان پہ ہی ہوتا ہے جو اپنی انکم سے زیادہ کما رہے ہوتے ہیں۔ تو جب لوگ اپنا کما رہے ہوتے ہیں، زیادہ کما رہے ہوتے ہیں، تو دینے والا ہاتھ اپنا بنائیے، اپنے مشن میں یہ رکھیے کہ ہم دینے والے ہاتھ میں ہوں گے، نہ کہ لینے والے ہاتھ میں۔ لینے والے ہاتھ جو ہے نا وہ بہتر نہیں ہے، دینے والا ہاتھ بہتر ہے۔ تو وہ کب ہوگا؟ جب وہ 20% جو باقی آپ کے پاس عبادتوں کے بعد جو 20% ٹائم بچتا ہے آپ کا، وہ آپ نے 10% اپنی فیملی کے ساتھ اور 10% آپ نے اپنا دنیا کے ساتھ گزارنا ہوتا ہے، جو آپ نے انکم کے لیے سٹرگل کرنی ہوتی ہے کہ میں اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی چیزوں میں سے اپنے لیے بھی ارن کروں، فیملی کے لیے بھی کروں، اور اللہ کی راہ پہ دینے والا بھی بنوں۔ جب آپ اللہ کے ساتھ تجارت کرتے ہیں، جب آپ بڑھتے ہیں آگے، اور جب آپ اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی چیزوں کا شکر ادا کرتے ہیں، اور اس کے بعد جب آپ غریبوں کی ہیلپ کرتے ہیں، وہ جو 80% آپ عبادت کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ اس کا اجر آپ کو اس 10% کی تھوڑی سی ایفرٹ سے دے دیتا ہے، لیکن لوگ سمجھتے نہیں ہیں۔ اگر آپ لاکھ کما رہے ہیں،
دس ہزار وقف کر دیں اللہ کے رستے پہ تو آپ کو وہ دس ہزار مزید دس لاکھ دے دے گا. جبکہ لوگ کیا کرتے ہیں, لاکھ کمایا لاکھ کے اوپر ہی کسی کا حصہ نہیں رکھتے. تو شارٹ ورڈ میں یہ کہنا چاہوں گا کہ یہ جو 10% ٹائم اس وقت آپ کو ملا ہوا ہے گھروں میں بیٹھنے کا, جب گھروں میں بیٹھے ہیں آپ اور آپ بالکل ایک کرونا وائرس کی وجہ سے سارے اس وقت بزنس لوگوں کا بند ہے, فائنینشلی ان کو ٹینشن ہے, اس کے بعد کھانے پینے کے لالے پڑے ہوئے ہیں بہت سارے لوگوں کو اور باہر وہ جا نہیں سکتے, انکم کا رستہ بالکل بند ہے, تو ایسے میں کیجئے یہ, اٹھیں, تہجد پڑھیں, فجر پڑھیں, ظہر پڑھیں, مغرب پڑھیں, عشاء پڑھیں, اس کے بعد اللہ تعالیٰ کے لیے اللہ تعالیٰ کو یہ پانچ نمازیں پڑھ کے بھی یاد کریں, ہر پل کریں, تسبیح کریں, اس کے علاوہ رات کو سوتے وقت شکرانے کے نفل پڑھ کے سوئیے. اور یہ جو اس کے بعد آپ کو درمیان میں ٹائم ملتا ہے اس میں اپنے لیے کچھ کیجئے. اپنے لیے کیا کرنا ہے, اپنے لیے انکم کے رستے تلاش کیجئے, یوٹیوب پہ جائیے, یوٹیوب پہ آن لائن بزنس کو اسٹڈی کیجئے, نیٹ ورک مارکیٹنگ کو اسٹڈی کیجئے, کیسے پیسہ کمانا ہے اس کو اسٹڈی کیجئے, اپنے حالات کو کیسے بیٹر کرنا ہے وہ اسٹڈی کیجئے, اس کے بعد ہم کس طرح لوگوں کو دینے والے بن سکتے ہیں وہ اسٹڈی کیجئے, ہم انکم کو کیسے انکریز کر سکتے ہیں اس چیز کو اسٹڈی کیجئے. تو جب آپ یہ ساری چیزیں کرتے جائیں گے تو مجھے امید ہے کہ ان شاء اللہ تعالیٰ جب اللہ تعالیٰ ہم پہ رحم فرمائے, جس وقت یہ کرونا ختم ہو جائے گا تو آپ گھر میں بیٹھے اتنا کر چکے ہوں گے کہ دین کے ساتھ دنیا کے لیے بھی کچھ نہ کچھ کر چکے ہوں گے, عبادتیں کر کے اپنے گناہ معاف کروا چکے ہوں گے, جو کہ اللہ سے دعا کی جا سکتی ہے, ہمیں نہیں پتا کہ اس کو اللہ نے معاف کرنا ہے کسی کو نہیں, لیکن ہم کوشش کر سکتے ہیں, انسان کے ہاتھ میں صرف کوشش ہے. باقی اپنے لیے اور اپنی فیملی کے لیے, رہنے کے لیے اور دوسرے لوگوں کو غریبوں کی مدد کے لیے آپ بہت سارا کچھ کر سکتے ہیں. گھر میں بیٹھ کے آپ اسٹڈی کیجئے نیٹ ورک مارکیٹنگ کو, آن لائن بزنس کو. اچھا, بہت سارے لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ آپ اکثر نیٹ ورک مارکیٹنگ کے کہتے ہیں, آن لائن بزنس کے کہتے ہیں, دوسرے بزنس کو کیوں نہیں کہتے ہیں؟ میں اس لیے کہتا ہوں کہ نیٹ ورک مارکیٹنگ وہ بزنس ہے جو ہر غریب بھی کر سکتا ہے اور ہر امیر بھی کر سکتا ہے. بیسیکلی ویسے یہ غریبوں کا بزنس ہے, امیروں کا نہیں ہے. لیکن امیروں کا کیا ہے, امیروں نے جو سیونگ کی ہوئی ہے وہاں سے وہ تھوڑا خرچ کر لیں گے, سیونگ کر لیں گے, کوئی گاڑی بیچ لے گا, کوئی گھر بیچ لے گا, یا ان کے پاس آلریڈی سیونگ ہوتی ہے. مسئلہ تو آ جا کے غریبوں کو ہوتا ہے جن کے پاس بعد میں بھی ان کو پرابلم پیش آنی ہے. تو ان بھائیوں کے لیے جن کو بعد میں پرابلم پیش آنی ہے, ان کے لیے یہ ہے کہ وہ اسٹارٹ میں یہ جو ٹائم ہے ضائع نہ کریں, یہ باتیں کریں, اللہ کو راضی کریں, نماز پڑھیں, زکات دیں, لوگوں کی ہیلپ کریں. اس طرح کے موقعوں پہ تو ہیلپ کی جاتی ہے, لیکن بدقسمتی سے اس وقت یہ ہے کہ موسٹلی لوگ 90% تو وہ لوگ ہیں جن کو ہیلپ چاہیے, جو 10% ہیں وہ ہیلپ کرنے والے ہیں لیکن ان میں سے بھی 2% کر رہے ہیں, اور 8% جو ہیں وہ ابھی تک بھی نہیں کر رہے, وہ ابھی تک بھی کوئی ذخیرہ اندوزی میں لگا ہے, کوئی کچھ کر رہا ہے, کوئی کچھ کر رہا ہے. تو میں اس لیے نیٹ ورک مارکیٹنگ کا بزنس کہتا ہوں کیونکہ یہ بزنس وہ ہے جس کو آپ سمجھ جائیں گے تو آپ کو یہ بزنس دینے والا بناتا ہے, نہ کہ لینے والا. دنیا میں ہر بزنس جو ہے, دنیا میں ہر بزنس اب کسی باس کے انڈر کرتے ہیں, اور یہ دنیا کا واحد بزنس ہے جس میں باس نہیں ہے کوئی بھی, آپ خود ہی اپنے باس ہیں. دنیا کا ہر بزنس, ہر کام آپ ایک لمٹ میں کرتے ہیں, یہ وہ بزنس ہے جو انلمیٹڈ ہو سکتا ہے. دنیا کا ہر کام آپ جو ہے مخصوص سے پیسے کے لیے بہت زیادہ سٹرگل کرتے ہیں, یہ وہ واحد بزنس ہے جس میں تھوڑی سٹرگل کے بعد زیادہ پیسہ آ سکتا ہے. اس کے لیے کیا چاہیے, صرف جن کے پاس لیپ ٹاپ ہے وہ لیپ ٹاپ پہ, جو موبائل ہے موبائل پہ, وہ ہر ایک کے ہاتھ میں. یہ موبائل جس کو ہم اگر انکم کے لیے یوز کریں تو اسے کہتے ہیں نیٹ ورک مارکیٹنگ, اور یہی موبائل واٹس ایپ ہم اگر غلط کام کے لیے یوز کریں گے تو وہ غلط طرف جائے گا, اگر ہم اس کو پازیٹیو کے لیے یوز کر لیتے ہیں تو یہ ہمیں بہت زیادہ بینیفٹ بھی دے دے گا. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اس لیے کہتے ہیں کیونکہ یہ بزنس فیور میں ہے. اچھا, بہت سارے لوگوں کا ایک پرابلم یہ ہے, وہ نا جب وہ ویڈیو اپلوڈ ہوتی ہے تو اس کے پیچھے نیچے اپنے ہی کمنٹس کرنا شروع کر دیتے ہیں, ایسے اس کو یہ ہو گیا, اس کو وہ ہو گیا, اس کو ایسے, اس کو ایسے. اچھا, مجھے میں ان لوگوں سے ایک سوال پوچھتا ہوں, اب سارے دنیا کے بزنس بند ہیں, لاس میں ہیں, اس میں کس کا قصور ہے؟ صرف ایک چھوٹا سا سوال ہے, نیٹورکنگ کی کوئی کمپنی دیوالیہ ہو جاتی ہے, نقصان میں چلی جاتی ہے یا بند ہو جاتی ہے تو سب کچھ لوگوں کا نقصان ہو جاتا ہے, تو وہ سارے کہہ رہے ہوتے ہیں میرا تو یار وہ سینئر ہی بہت جو ہے نا وہ اس نے کر دیا کام خراب, اس نے ایسے کر دیا, اس نے ایسے کر دیا. میرا صرف اس وقت سوال ہے, جب پاکستان میں کرائسس آیا تو یہ کس کا قصور ہے, اس میں بزنس کا نقصان کس کی وجہ سے ہوا, اور یہ جو اب ہر چیز کے نقصان میں گئی ہے, کیا یہ بھی آپ کے سینئر نے کروایا, کیا یہ بھی اس نے کیا, یہ تو فزیکل تھا, یہ تو سارا کچھ آپ نے خود کیا تھا, دکانیں خود لی تھی, پیسہ خود لگایا تھا, اب کیا ہوا ہے, اب یہ بزنس کدھر گئے ہیں, اب نقصان اب بھی تو ہوا ہے. تو یہ صرف اس چیز کا جواب دے دیں کہ اب نقصان کس کی وجہ سے ہے, ایسا نہیں ہوتا.
دنیا میں یہ نیٹ ورک مارکیٹنگ بزنس غریبوں کا ضرور ہے لیکن ان کا ہے جن کا اندر کا جذبہ جوان ہے، جو اندر سے مضبوط ہے، مضبوط کے حساب والے لوگوں کا کام ہے، نہ کہ ڈرپوک لوگوں کا، کمزور لوگوں کا بزنس نہیں ہے، وہ اس سے دور رہیں۔ میں اکثر ہی کہتا ہوں 18 کلومیٹر 20 کلومیٹر دور رہیں جو ڈرتے ہیں۔ یہ مضبوط اعصاب والے لوگوں کا کام ہے نیٹ ورک مارکیٹنگ کرنا۔ نیٹ ورک مارکیٹنگ کوئی اس کو یہ مت سمجھے کہ بڑا آسان ہے، لیکن یہ آسان صرف ان کے لیے ہوتا ہے جو سیکھتے بھی ہیں، جو سنتے نہیں بات کو نکل پڑتے ہیں رات کو پھیر کرتے ہیں دہرائی، ان کے لیے یہ بالکل نہیں ہے۔ تو اس کو سمجھنا پڑتا ہے، سیکھنا پڑتا ہے، اور جو اس سے سمجھ جاتے ہیں، سیکھ جاتے ہیں، وہ بہت بڑی سکسیس لیتے ہیں۔ میں آپ کو ہزاروں لوگ گنوا سکتا ہوں جو نیٹ ورک مارکیٹنگ سے سکسیس لے چکے ہیں۔ امید کرتا ہوں آپ کو میرا یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر یہ ویڈیو پسند آئی تو آپ میرا یوٹیوب کا چینل پہ چلے جائیں اور اس پہ سبسکرائب کر لیں، اس طرح کی مزید ویڈیو آپ کو ملتی رہیں گی، اور انشاءاللہ اسی طرح اچھی اچھی ٹریننگز اور اچھے اچھے میسیجز آپ کے لیے ریکارڈ کرتا رہوں گا۔ تو باقی مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ کوئی نیچے کمنٹس میں کیا کہہ رہا ہے، غلط کہہ رہا ہے یا صحیح کہہ رہا ہے، وہ جس نے جتنا ظرف ہوتا ہے وہ اتنا ہی بات کرتا ہے، تو کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ لیکن میں پھر بھی آج بھی کہہ رہا ہوں، میں 10 سال سے ہی کہہ رہا ہوں، نیٹ ورک مارکیٹنگ از بیسٹ بزنس۔ آپ کے لیے دنیا کا سب سے بیسٹ بزنس نیٹ ورک مارکیٹنگ ہے۔ چھوٹی انویسٹمنٹ سے بڑا آرن دیتا ہے، اور گھر بیٹھے ہوئے دیتا ہے، بہت زیادہ اسٹرگل کیے ہوئے دیتا ہے، صرف اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ تو باقی تھینک یو، اللہ حافظ۔